بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو ایک ایسی دعا پڑھنا سکھاؤں گا جو غموں سے نجات کی دعا ہے. اس دعا کو آپ صبح شام ساتھ ساتھ مرتبہ پڑھا کریں. انشاءاللہ اس کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. پڑھنے سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. جو بھی درود پاک آپ کو آتا ہے وہ پڑھ سکتے ہیں. صبح اور شام آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ یہ دعا 7 مرتبہ. حسبی اللہ لا الہ الا اللہ علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. کیا ہے؟ حسبی اللہ لا الہ الا اللہ علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. اللہ تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت کے غموں سے بچا لے گا جو یہ دعا پڑھے گا. امید ہے کہ آپ دوست خود بھی پڑھیں گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریں گے. کیا پڑھنا ہے؟ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے.